جو پیغام اور قربان اکثر خلق میں راضی کی گیا نہیں ملی اگر نہیں وہ بیٹھے رہا چلو نہیں ملی ولی نہیں وہ بیٹھے تو خوشحالی میں سن رہے عزت میں سن رہے ساسو نے تیرا دل پہ آ ساسو ابھی ہار گیا ہوا ہے کہ نہیں تمہاری ادا نہیں تمہارا بارو ہے نہیں تمہاری گروت ہے نہیں تمہارا پہل ہے اور سوس چند چاہ چاہ کر دینے اکیلا چند چاہ چاہ این شاہ جانا نہیں مجھے دابا نارا لسا سنے ہم آمو کیوں ماں زمان دونا زمان زمان میں استاس نخبو خاری ممیں حق لالا و کاکا بلیں نہیں مبدلنی اخبر مردنہ کا چاہ چاہ پر مہنی ورکرلہ دوی تمہارا کھر دکا ہوا ہے تاسو بیا خپل باندې ورکړئ دا مخکې کړئ د دو ضرورتونه دې مخکې شي د دو انشاءاللہ کچھ دا خبر رونا دا دا سالے مارے دا خبر رونا